मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और आज हम बात करने जा रहे हैं कि दीवारें चीन किसने बनाई, कब बनाई, क्यों बनाई। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इस वीडियो को अब लाजमी सुनें ताकि आपको भी पता चले कि दीवारें चीन किसने बनाई, क्यों बनाई, कब बनाई। ठीक है, ले जी हम शुरू करते हैं। ये भी टॉपिक जिस शख्सियत पे लिखा गया है वो शख्सियत दी 100 बुक जो कि माइकल हार्ड ने लिखी है, उसका चैप्टर नंबर 17 है। यानी कि माइकल हार्ड ने इस शख्स को 17 नंबर पर रखा है दुनिया के बाअसर लोगों में। आखिर वो क्यों रखा है? क्या दीवारें चीन की वजह से रखा है या कोई और वजूहात है? आए आज हम सब उसको देखते हैं। ले जी, बिल्कुल, दीवारें चीन बनाई शी हुआंग ताई। उसने दीवारें चीन बनाई। ये शख्स 259 टू 210 बीसी में इस दुनिया में आया और इसने 238 बीसी से 210 बीसी तक हुकूमत की चीन में। अब इसने अपनी दौरे हुकूमत में क्या क्या किया कि इसको दीवारें चीन बनानी पड़ी। ये जब 13 वर्ष का हुआ तो इसका माँ बाप इस दुनिया से चले गए और ये चाउ ख़ानदान का आखिरी शहंशाह समझे, क्योंकि इसके बाद इसका बेटा शहंशाह बना मगर वो थोड़ी देर के लिए बना। इसको शी होंग ताई इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका मतलब है अव्वलीन शहंशाह। हालांकि चाउ ख़ानदान 1100 बीसी 1100 बीसी से चाइना पे हुकूमत कर रहा था, मगर उसका ज़वाल हो गया क्योंकि लोग उनसे बदजन हो गए उनके कारनामों से, उनके कामों से, जिसकी वजह से वहाँ पर मुख्तलिफ़ रियासतें बन गई। चाइना के एरिया में मुख्तलिफ़ रियासतें बन गई, मुख्तलिफ़ नवाब थे, मुख्तलिफ़ हुक्मरान थे। अब ये जब शी होंग ताई आया तो इसने देखा कि ये क्या माजरा है, ये क्यों हमसे अलग हो गए हैं। बहरहाल ये 13 वर्ष की उम्र में बादशाह तो बन गया, मगर इसके साथ एक कायम मकाम बादशाह रहा जब तक ये कि खुद मुख्तार नहीं हो गया, जब तक ये बड़ा नहीं हो गया। जैसे ही इसने खुद हुकूमत संभाली, इसने सबसे पहले अपना सिपह सलार चेंज किया, एक ईमानदार सिपह सलार रखा। इसने एक अच्छा वज़ीर अपने साथ रखा। कहा जाता है कि उस वज़ीर की बहुत ज़्यादा काविश है चाइना की तरक्की में। अब जब इसने देखा कि मुल्क में छोटी छोटी रियासतें बन चुकी हैं, इसने अपनी फ़ौज को रेडी किया कि भी हमने इनके ख़िलाफ़ जंग करनी है, ये या तो हम में शामिल हो जाए या हमारे साथ जंग करें। इसने सब रियासतों पे कब्ज़ा किया, उनको मारा। इसने सब रियासतों पे हमला किया और अपने साथ मिलाया और एक ग्रेट चाइना बना दिया। ठीक है, अब इसने जो दारुल हुकूमत था वहाँ से दूसरे पूरे शहरों में, पूरे मुल्क में सड़कों का एक जाल बिछा दिया। सड़कों का जाल बिछा दिया। इस सड़कों के जाल से मुझे अपना भी एक हुक्मरान याद आता है जिसने पाकिस्तान में भी सड़कों का एक जाल बिछा दिया, जो कि बहुत अच्छा काम था। उसके बाद वाले लोगों ने ऐसा काम नहीं किया, क्योंकि जब तक आपकी रसाई किसी जगह पे नहीं हो सकती तब तक वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ये एक बहुत ज़रूरी अमल है। बहरहाल शी होंग ताई ने भी अपने मुल्क में सड़कों का जाल बिछा दिया। इसने अपने मुल्क में कारोबार को फ़रोग़ दिया। इसने जो छोटी रियासतें अपने साथ मिलाई थी, इन सब को सूबों का दर्जा दिया। तकरीबन 36 सूबे इसने बनाए और वहाँ पर उसने गवर्नर रखे और गवर्नर को भी उसने ये कहा कि ये विरासत में नहीं आगे गवर्नर जाएगी, यानी कि उसका बेटा दोबारा गवर्नर नहीं बन सकता। इसने गवर्नर कहा कि ये मरकज़ी हुकूमत गवर्नर सेलेक्ट करेगी और गवर्नर्स की भी इसने तब्दीली आहिस्ता आहिस्ता करता रहा। और हर सूबे में एक सिपह सलार मौजूद होता जो कि वफाकी हुकूमत उस सिपह सलार को मुंतखब करती और इस तरह ये सिस्टम चलना शुरू हो गया और ये ग्रेट चाइना बन गया, यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो कि इकट्ठा हो गया था। हालांकि यूरोप भी एक बहुत बड़ी अपने हुजम के लिहाज से बहुत बड़ा है, मगर वो मुख्तलिफ़ रियासतों में बटा हुआ है अभी तक। मगर
اس نے سب ریاستوں کو ختم کر ایک ہی بڑی ریاست بنائی جس کا سہرا شی ہونگ تائی پر ہی جاتا ہے۔ بہرحال اب کہا جاتا ہے کہ جو دیواریں چین والی سائڈ ہے وہاں پر پہلے سے ہی چھوٹی چھوٹی دیواریں بنی ہوئی تھیں، کیونکہ وہاں کے لوگ تنگ تھے دوسری سائڈ کے لوگوں سے کہ وہ آتے تھے، ان کی فصلیں تباہ کرتے تھے، قتل و غارت کرتے تھے اور چلے جاتے تھے۔ بہرحال شی ہانگ تائی نے ادھر بھی قبضہ کر لیا تھا ان لوگوں میں بھی، مگر وہ وہاں پر اتنی پاپولیرٹی حاصل نہیں کر سکا تھا کہ لوگ اس کے تابع ہو جائیں۔ اس نے شی ہانگ تائی نے ہی ان چھوٹی چھوٹی دیواروں کو اکٹھا کر ایک بڑی دی گریٹ وال آف چائنا بنا دیا تاکہ وہ لوگ ادھر نہ آئیں۔ ٹھیک ہے، یہ تھی دی گریٹ وال آف چائنا کی ہسٹری۔ اب شی ہانگ تائی نے بہت اچھا بہت بہترین کام کیا، مگر ہوا یہ کہ لوگ اس کے بہت زیادہ فین تھے، مگر کیونکہ اس نے اکثری قوت یوز کی، اس نے فوج کو استعمال کی، اس نے گریٹ وال آف چائنا بنانی تھی اور بھی اس نے اصلاحات ملک میں کی، جس کی وجہ سے اس کو پیسہ درکار تھا۔ اس نے کیا کیا، اپنی عوام پر ٹیکس بڑھا دیا۔ عوام پر ٹیکس بڑھانے کی وجہ سے یہ اپنی مقبولیت کھو بیٹھا اور اس کے خلاف سازشیں شروع ہو گئی، اور وہ تو چاہتے تھے کہ بھی اس کو ہم قتل کر دیں، مگر یہ اپنی طبعی موت ہی مر گیا۔ اب ہوا یہ کہ اس کا بیٹا جب آ کے سیٹ پہ بیٹھا، جس کو دوئم شہنشاہ کا لقب دیا گیا، اولین شہنشاہ شی ہانگ تائی تھا۔ بہرحال وہی جو اس کے خلاف سازشیں ہوئی تھی وہی اس کے بیٹے کے خلاف ہوئی اور اس کو 4 سال بعد قتل کر دیا گیا۔ اب یہ دی گریٹ وال آف چائنا چائنا کے شمالی سرحدوں پر موجود ہے، جو کہ دنیا کا ایک عجوبہ بھی کنسیڈر کی جا سکتی ہے۔ شی ہانگ تائی کو رائٹر نے 17ویں نمبر پر کیوں رکھا؟ یہ سوال تھا، کیا یہ اس گریٹ وال آف چائنا کی وجہ سے رکھا یا اس کی کوئی اور وجوہات تھی؟ بالکل اس کی گریٹ وال آف چائنا وجوہات نہیں تھی، اس کی کچھ اور وجوہات تھی کہ اس نے اس وقت چائنا کو ایک عظیم اور ایک بہت بڑا ایریا وائز ملک بنایا، حالانکہ تب اس کی آبادی اتنی نہیں تھی۔ اس زمانے میں یورپ کی آبادی چائنا سے زیادہ تھی، چائنا کی آبادی اپنی کم تھی۔ یہ اپنے ایریے کے وائز، حجم کے وائز بہت مقبول تھا کہ اتنا بڑا ملک چل رہا ہے۔ اس نے یہ کام کیا، پھر اس نے اصلاحات بہت زیادہ کی، اس نے تجارت کو فروغ دیا۔ اس نے جو ایک کام اس کے زوال کا جو باعث بنا، ایک تو اس نے ٹیکس لیا، محصول لیا، دوسرا کام جو اس کا بنا، اس نے جو پچھلے جتنے بھی اس کے اپوزیشن تھے، اپوزیشن میں اس کا کنفیشن، جو کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، کنفیشن کو بھی اپنا اپوزٹ ہی سمجھتا تھا، یہ اس کے نظریات سے بالکل ایگری نہیں کرتا تھا۔ اس نے کنفیشن کی بھی کتابیں جلا دی، اور جو اس ملک میں تھی صرف میڈیکل کی اور زراعت کی، ایگریکلچر کی کتابیں رہنے دی، باقی سب کتابیں جلا دی اور ان کی ایک ایک کاپی مرکزی دارالحکومت میں اس نے سیو کیا، اور اس نے پورے ملک میں بہت سختی کی کہ سب لوگ اس کے تابع ہو کے رہیں اور سب باتوں کو بھول جائیں۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے بعد کے آنے والے کنفیشن کے جو پیروکار تھے، اس نے آ کر اس کے خلاف بہت زیادہ گالم گلوچ کی اور اس کے خلاف بہت زیادہ کتابیں لکھی گئی، کیونکہ اس نے ظلم کیا تھا۔ اس وجہ سے اب ظالم کا انجام تو برا ہوتا ہی ہے۔ مگر دوسری طرف اس کے حمایتی لوگ بھی موجود ہیں جو کہتے ہیں، دیکھیں بھی چائنا کو اس نے کس ترقی کی منزل پہ پہنچا دیا۔ اگر یہ چائنا کو اکٹھا نہ کرتا، آج 21ویں صدی میں اس چائنا کا کیا حال ہونا تھا، جو کہ مختلف ریاستوں میں بٹا ہوا تھا۔ کیا وہ دنیا کی سپر پاور کو ٹکر دے سکتا تھا؟ نہیں دے سکتا تھا۔ اور اس کے قوانین اتنے اچھے تھے، جو کہ تجارتی اور اس کی خارجہ پالیسیز بہت بہترین تھی، جو کہ چائنا آج بھی اسی پر عمل کر رہا ہے۔ بہرحال اس وجہ سے اس کو 17ویں نمبر پر رکھا گیا، 17 نمبر پر، کہ واقعی ہی اس نے اس دنیا میں ایک انقلاب برپا کر دی چائنا کو اکٹھا کر آج وہی چائنا پوری دنیا کے مغربی، خاص طور پہ مغربی ممالک کے خلاف اکیلا کھڑا ہے، اور اس کو کسی کا ڈر نہیں ہے، کیونکہ یہ سب لوگ اکٹھے ہیں۔ وہ لوگ، مغربی لوگ، مختلف صوبوں میں، مختلف ریاستوں میں بٹے ہوئے ہیں، وہ ایک دوسرے کا ساتھ کبھی دیتے ہیں کبھی نہیں دیتے۔
جی مجھے امید ہے کہ آج اس ویڈیو میں آپ کو کافی معلومات ملی ہوگی، دی گریٹ وال آف چائنا کب بنی، کس نے بنائی، کیوں بنائی، اور بھی کافی معلومات آپ کو ملی ہوں گی۔ پلیز آپ سب لوگ اس ویڈیو کو لائک کریں اور آگے شیئر کریں۔ جی بہت شکریہ۔